اگلی حدیث ہے حضرت انس بن مالک بیان کرتے ہیں کہ مدینہ میں حضرت ابو طلحہ تمام انصار میں سے کھجوروں کے لحاظ سے سب سے زیادہ مالدار تھے اور بئر حا باغ کو اپنے تمام مال سے زیادہ محبوب رکھتے تھے. یہ باغ مسجد نبوی کے سامنے تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں تشریف لایا کرتے تھے, اس باغ کا عمدہ پانی پیا کرتے تھے. جب یہ آیت نازل ہوئی کہ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, کہ مومنوں جب تک تم ان چیزوں میں سے جو تمہیں عزیز ہیں چاہے خدا میں صرف نہ کرو گے کبھی نیکی حاصل نہ کر سکو گے. تو حضرت ابو طلحہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ, اللہ پاک فرماتے ہیں مومنوں جب تک تم ان چیزوں میں سے جو تمہیں عزیز ہیں راہ خدا میں صرف نہ کرو گے کبھی نیکی حاصل نہ کر سکو گے, اور میرے نزدیک میرا سب سے زیادہ محبوب مال بئرہا کا باغ ہے اور میں اس کو اللہ کے راستے میں خیرات کرتا ہوں, اس میں سے ثواب کا امیدوار ہوں, لہذا آپ اپنے خیال کے مطابق جہاں پسند فرمائیں اس کو صرف کر دیں, اسے خرچ کر دیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں ہاں یہ بہت فائدہ مند ہے, یہ مال بہت فائدہ مند ہے, اور میں نے تمہاری بات کو سن لیا. میرا مشورہ یہ ہے کہ تم اس کو اپنے قریبی رشتہ داروں میں تقسیم کر دو. ابو طلحہ نے ایسا کرنے کا ارادہ کر لیا, یعنی وعدہ کر لیا. چنانچہ ابو طلحہ نے اس کو اپنے قرابت داروں اور چچا زاد بھائیوں میں تقسیم کر دیا. یہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے. یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ رشتہ داروں کے ساتھ اس نے سلوک اور صلہ رحمی کی ایک شکل یہ ہے کہ انسان جب صدقہ خیرات کرنے لگے تو اس خیرات کو صرف غریبوں میں تقسیم نہ کرے بلکہ پہلے نمبر پر اپنے ضرورت مند رشتہ داروں میں تقسیم کرے, جس کی ایک بہت بڑی مثال ہے. یہ بیرہا کا باغ جو ہے, یہ جس طرف مسجد نبوی کا قبلہ ہے, جس طرف روضہ مبارک ہے, اس کے سامنے جو سڑک ہے اور وہ علاقہ ہے اس سے پار طرف تھا یہ, اور وہاں پر ایک اور روایت میں آتا ہے کہ اس میں 600 کے قریب کھجور کے درخت تھے. یہ بہت بڑا باغ تھا, جیسا کہ اس روایت میں بھی پتہ چلتا ہے کہ تمام انصار میں سے, یعنی مدینہ میں جتنے بھی مسلمان تھے ان تمام مسلمانوں میں سے, یعنی جنہوں نے مہاجرین کی مدد کی تھی, اپنی زراعت اور اپنے کھجوروں کے باغ کے اعتبار سے سب سے زیادہ مالدار تھی, یعنی بہت بڑا باغ تھا ان کا. اور جب یہ آیت نازل ہوئی تو فوراً عمل کی سوچی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گئے کہ آپ لے لیجئے یہ باغ اور اسے جہاں چاہیں جس کو چاہیں دے دیں. آپ دیکھیں کہ زمین ایک ایسی چیز ہے کہ جسے انسان بغیر کسی صلے کے اور بغیر دنیا میں کسی معاوضے کے یوں کہیں دے دے, یہ ہمارے نزدیک تو سوچا بھی نہیں جا سکتا. اور یہی وجہ تھی کہ اس دور میں اسلام کو ترقی نصیب ہوئی اور اسلام پھلا پھولا. اگر وہ لوگ بھی ہماری ہی طرح بخیل ہوتے, ہماری ہی طرح کنجوس ہوتے, تو پھر یہی حال ہوتا جو ہمارا ہو رہا ہے. لیکن ان کا حال یہ تھا کہ جب کوئی حکم آتا فوراً عمل کرنے کی سوچتے. تو ایک شخص جو مدینہ کا امیر ترین شخص ہو اپنی زمین کے اعتبار سے, وہ صرف اس لیے دے دے کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے یہ مانگا ہے کہ جب تک تم دو گے نہیں تم خدا کے قریب نہیں ہو سکتے, نیکی کو پا نہیں سکتے, اس جنت کو پا نہیں سکتے, تو اسے یقین تھا کہ واقعی حقیقت یہی ہے. ایسا نہیں تھا کہ وہ کوئی بے وقوف تھے یا بے سمجھ تھے. ہمارے نزدیک تو خدا کی راہ میں خرچ کرنا حماقت ہے. ہم تو صرف وہاں خرچ کرنا جانتے ہیں جہاں زیادہ سے زیادہ شہرت ہو سکے یا جہاں پر دنیا کی واہ واہ ہو سکے کہ ہاں فلاں شادی میں اس نے تو کمال کر دی. لیکن یہ لوگ ہم سے کہیں زیادہ عقل مند تھے جو اپنے مستقبل کو حقیقی معنی میں محفوظ کرنا جانتے تھے. انہیں پتا تھا کہ یہ آج باغ جو مجھے مدینہ میں سب سے زیادہ امیر بنائے ہوئے ہے, یہ مجھے ہمیشہ امیر نہیں چھوڑے گا. کل مجھے اللہ کے پاس واپس جانا ہے, وہاں جا کر مجھے کس چیز کی ضرورت ہے اور کیا چاہیے کہ جس سے میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ایک اعلیٰ ترین مقام تک پہنچ سکوں. تو اس پر وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میرے نزدیک میرا سب سے زیادہ محبوب مال یہ بیرہا کا باغ ہے. اور آپ دیکھیں کہ اس باغ کی ایک اور سعادت یہ بھی تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود اس میں تشریف لے جاتے, اس کا پانی بھی سب سے عمدہ تھا. یعنی نہ صرف یہ کہ کھجوروں کے درخت بہت زیادہ تھے بلکہ اس کا پانی بھی بہت اچھا تھا ذائقے میں.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں واقعی بہت نفع مند مال ہے. آپ نے اس کو تسلیم کیا اور اس کی کنفرمیشن کی اور پھر فرمایا کہ ہاں تم اس کو اپنے رشتہ داروں میں تقسیم کر دو. یعنی اللہ کے رستے میں میں اگر غریبوں فقیروں مسکینوں کو دوں گا تو اس سے زیادہ تمہیں ثواب اور اجر ملے گا اگر تم اپنے ہی رشتہ داروں کو اسے دے دو. پھر یہاں پر تو اس کی وضاحت نہیں آتی. ایک اور تمہید کتاب ہے موطا امام مالک کی شرح, تو اس تفسیر میں آتا ہے کہ انہوں نے اس کو فرسٹ کزنز کو نہیں, سیکنڈ اور تھرڈ اور اس سے بھی آگے کے درجے کے کزنز میں اس کو بانٹ دیا. یعنی نہیں کہ بہن بھائیوں کو یا والدین کو یا اولاد کو دے دیا, بلکہ اپنے ہی رشتہ داروں میں جو کہ تھوڑے دور کے یعنی دادا اور پردادا کی اولاد میں سے تھے ان میں یہ بات تقسیم کر دیا. اور آپ دیکھیں کہ رشتہ داروں کو دینے میں ایک قباحت یہ بھی انسان کو ہوتی ہے کہ پھر وہ ہم سے زیادہ اچھے حال میں ہو جائیں گے اور ہم ان سے کم تر ہو جائیں گے, کیونکہ اصل مقابلے عموماً رشتہ داروں ہی کے درمیان چلتے ہیں. کہ جیسے دو بہن بھائی ہیں یا دو یعنی آپ دیکھیں کہ چچا زاد ہیں تو ان میں ایک طرح سے کمپٹیشن زیادہ ہوتا ہے, یعنی پڑھنے لکھنے کے معاملے میں, مال و دولت, جاب, ہر لحاظ سے وہ ایک طرح سے کمپٹیشن میں ہوتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو توڑنے کے لیے اور ایک پرسکون فضا پیدا کرنے کے لیے فرمایا کہ جاؤ ان میں تقسیم کر دو, وہ بھی تمہاری طرح ہو جائیں تاکہ امن چین سے رہ سکو. اگلی حدیث ہے عبداللہ بن عمر بن العاص سے رضی اللہ عنہم کہتے ہیں کہ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہجرت اور جہاد پر بیعت کرتا ہوں, اللہ سے اجر و ثواب کا طلبگار ہوں. آپ نے فرمایا کیا تیرے والدین میں سے کوئی زندہ ہے؟ اس نے کہا جی ہاں ایک نہیں دونوں ہی زندہ ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تو اللہ سے اجر و ثواب کا امیدوار ہے, چاہتا ہے؟ اس نے جواباً کہا جی ہاں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے والدین کی خدمت میں لگے رہو اور ان کے ساتھ حسن سلوک کرو, تمہارا جہاد یہی ہے, یعنی تمہیں اجر و ثواب مل جائے گا. بخاری اور مسلم کی ایک روایت میں ہے کہ ایک شخص آیا اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جہاد کرنے کی اجازت چاہی. آپ نے فرمایا کیا تیرے والدین زندہ ہیں؟ اس نے کہا جی ہاں. آپ نے فرمایا بس ان کی خدمت کو جہاد سمجھو, یعنی جہاد صرف دشمن سے لڑنا نہیں بلکہ اپنے حقوق کو ادا کرنا بھی ہے. اگلی حدیث ہے حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احسان کے بدلے احسان کرنے والا صلہ رحمی کرنے والا نہیں ہے. ہاں صلہ رحمی کرنے والا تو دراصل وہ ہے کہ جب اس سے قطع رحمی کی جائے تو پھر وہ صلہ رحمی کرے. یعنی لیس الواصل بالمکافئ ولکن الواصل الذی اذا قطعت رحمہ وصلہا, کہ بدلے میں اور جواب میں اچھا سلوک کرنا تو صلہ رحمی نہیں, کہ جس نے آپ سے اچھا کر دیا آپ نے بھی اس سے اچھا سلوک کر لیا, اور جو آپ کا خیال نہ رکھے آپ بھی اس کا نہ رکھیں اور جواباً اس سے انتقام لینے کی کوشش کریں. آپ نے فرمایا کہ دراصل صلہ رحمی وہ کرتا ہے جب اس سے تعلق کاٹا جائے تو پھر بھی وہ اسے جوڑنے کی کوشش کرے, پھر بھی وہ اس سے اچھا سلوک کرے. حضرت عائشہ ام المؤمنین روایت کرتی ہیں کہ رحم رشتہ داری اور قرابت عرش سے لٹکا ہوا کہہ رہا ہے کہ جو مجھے ملائے گا اللہ تعالیٰ اسے ملائے گا اور جو مجھے کاٹے گا اللہ تعالیٰ اسے کاٹ دے گا, یعنی عرش الہی کے ساتھ چپکا ہوا ہے اور مسلسل دعا کر رہا ہے کہ جو مجھے کاٹے اللہ اسے کاٹ دے اور جو مجھے ملائے اللہ تعالیٰ اسے ملا دے. اور اللہ تعالیٰ سے چونکہ اس نے پناہ لی تھی تو اللہ تعالیٰ نے اس کو پناہ دی, اور یہاں پر اسی چیز کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے. وعن ام المؤمنین مأمونة بنت الحارث رضی اللہ عنہا انہا اعتقت ولیدة ولم تستأذن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فلما كان يومها الذي يدور عليها فيه قال أشعرت يا رسول الله أني آتقت وليدتي؟ قال أوفعلتي؟ قالت نعم. قال أما إنك لو أعطيتها أخوالك كان أعظم لأجرك. حضرت میمونة ام المؤمنین روایت کرتی ہیں کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت مانگے بغیر یا مشورہ کیے بغیر اپنی لونڈی کو آزاد کر دیا. تو جب حضرت میمونہ کی باری کا دن آیا تو انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ کو معلوم ہے کہ میں نے اپنی لونڈی کو آزاد کر دیا ہے؟ فرمایا
کیا تو نے آزاد کر دیا ہے؟ اس نے کہا جی ہاں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم اسے اپنے ماموں کو دے دیتی تو اس سے تمہارے ثواب میں اضافہ ہوتا. تو اس میں اس فعل سے تمہارے ثواب تمہیں آزاد کرنے کا اور بھی زیادہ ملتا. تو اس سے بھی ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ انسان جب احسان اور بھلائی کرنے لگے تو سب سے پہلے اپنے قریب والوں کو دیکھے. حضرت اسماء بنت ابی بکر صدیق بیان کرتی ہیں کہ عہد رسالت میں میری والدہ شرک کی حالت میں میرے پاس آئیں تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فتویٰ طلب کرتے ہوئے عرض کیا کہ میری والدہ کسی کام کے لیے میرے پاس آئی ہیں، کیا میں اس کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ برتاؤ کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، اپنی ماں کے ساتھ صلہ رحمی کرو. یعنی والدین اگر مسلمان نہ بھی ہوں، اگر اللہ تعالیٰ کے فرما بردار نہ بھی ہوں، اگر وہ دیندار نہ بھی ہوں، تو بھی ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا ضروری ہے. کیونکہ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ جب ینگر جنریشن اسلام کی طرف آتی اور وہ دیکھتی کہ ان کے والدین پرانی رسموں پہ چپکے ہوئے ہیں یا غلط کچھ کام کرتے ہیں، تو وہ اسے اپنے حق میں ایک دلیل بنا لیتے ہیں کہ چونکہ وہ غلط کام کرتے ہیں لہٰذا ان کے ساتھ ہم اچھا سلوک نہیں کرتے یا ہم ان کی بات نہیں مانتے. تو جہاں تک بات ماننے کا تعلق ہے، معروف کے اور اچھائی کے ہر کام میں ان کی بات مانی جائے گی، سوائے اس کے کہ وہ اللہ کی نافرمانی کا حکم دے تو وہ بات نہیں مانی جائے گی، جس کے بارے میں قرآن پاک نے صاف طور پر بتا دیا کہ اگر وہ ارادہ کرے کہ تم میرے ساتھ شرک کرو تو اس کی اطاعت ان کی نہ کرو. وعن زینب الثقفیہ امرأة عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تصدقنا یا معشر النساء ولو من حلیکن. قالت فرجعت الى عبداللہ بن مسعود فقلت له انك رجل خفیف ذات الید وان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد امرنا بالصدقه فاته فاساله فان كان ذلك يجزى عني والا سرقتها الى غيركم. فقال عبد الله بل ائته انت. فانطلقت فاذا امراه من الانصار بباب رسول الله صلى الله عليه وسلم حاجتي حاجتها، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد القيت عليه المهابه. فخرج علينا بلال فقلنا له ائت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره أن امرأتين بالباب تسألانك أتجزئ الصدقة عنهما على أزواجهما وعلى أيتام في حجورهما ولا تخبره من نحن. فدخل بلال على رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم من هما؟ قال امرأة من الأنصار وزينب. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الزيانب هي؟ قال امرأة عبد الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لهما أجران أجر القرابة وأجر الصدقة متفق عليه. بخاري اور مسلم کی یہ روایت بہت دلچسپ ہے. حضرت زینب ثقفیہ جو حضرت عبداللہ بن مسعود کی بیوی ہیں، وہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عورتوں کے گروہ صدقہ کیا کرو، یعنی خاص طور پر عورتوں کی طرف اشارہ کیا، ہاں تم اپنے زیوروں میں سے کرو. کیونکہ بعض عورتوں نے یہ سوچا ہوگا یا کہا ہوگا کہ ہمارے پاس تو پیسے نہیں ہوتے، تو آپ نے فرمایا کہ اگر پیسے نہیں تو زیور تو ہوتا ہے، تو اسی میں سے کیا کرو. تو وہ بیان کرتی ہے کہ میں عبداللہ بن مسعود اپنے خاوند کے پاس گئی اور ان سے کہا کہ آپ غریب آدمی ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر معلوم کریں کہ اگر آپ کو صدقہ دینا میرے لیے کافی ہو سکتا ہو تو میں آپ ہی کو صدقہ دیے جاتی ہوں، ورنہ کسی اور مستحق کو دے دوں. اصل میں یہ حضرت زینب جو تھی، حضرت عبداللہ بن مسعود کی بیوی، یہ ہنر مند تھی، اپنے ہاتھ سے کوئی کام کیا کرتی تھی جس سے ان کی ایک آمدن کا ذریعہ تھا اور ان کے شوہر کا کوئی کام نہیں تھا، اور ان کے شاید سابقہ شوہر سے کچھ بچے بھی تھے جو یتیم بچے ان کی پرورش میں تھے، تو ان سب کے اوپر خرچ یہ اپنے ہاتھ سے کیا کرتی تھی. اب ظاہر ہے کہ جب ایک عورت کے اوپر پورے گھر کے کفالت کی ذمہ داری آ پڑے تو پھر عین ممکن ہے کہ اس کے پاس اتنے پیسے نہ بچیں کہ وہ دوسرے غریبوں فقیروں مسکینوں کو دے سکے. تو کہنے لگی آ کر اپنے شوہر سے کہ جائیں آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور ان سے پوچھیں کہ کیا اگر میں آپ لوگوں کو کھلاتی پلاتی رہوں تو یہ میرے لیے صدقہ ہو جائے گا پورا، یا مجھے اس کے علاوہ کسی اور دوسرے کو دینا ہوگا یہ صدقہ. تو حضرت عبداللہ بن مسعود نے کہا کہ تم خود ہی جا کر معلوم کر لو. یعنی شاید وہ شرماتے ہوں اس بات سے کہ جا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائیں کہ میری بیوی مجھ پہ خرچ کرتی ہے، جیسے کہ عموماً مردوں کے اندر ایک غیرت ہوتی ہے. کہتے ہیں کہ جاؤ تم خود ہی معلوم کر لو.
اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ بہت سی صحابیات جو ہیں وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں خود حاضر ہو کر مسائل دریافت کیا کرتی تھی. تو وہ کہتی ہیں کہ میں جب وہاں پہنچتی ہوں تو میں دیکھتی ہوں کہ وہاں مجھ سے پہلے ایک انصاری عورت اور بھی موجود تھی, اس کا کام بھی میرے کام جیسا تھا, یعنی اس کو بھی یہی مسئلہ درپیش تھا. لیکن چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیبت و عظمت ہم پر سایہ فگم تھی, اس لیے ہمارے پاس جرت نہ تھی کہ ہم اندر جا کے خود سوال کر سکے. اتنے میں حضرت بلال باہر نکلے. ہم نے ان سے کہا کہ تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں جا کر بتاؤ کہ دروازے پر دو عورتیں آئی ہیں, وہ آپ سے مسئلہ پوچھنے آئی ہیں, اور مسئلہ یہ ہے کہ کیا ان کا صدقہ ان کے خاوندوں پر درست ہے, یعنی اپنے خاوند کو صدقہ دے سکتی ہیں, اور ان یتیم بچوں کو جو ان کی پرورش میں رہتے ہیں. لیکن آپ کو یہ نہ بتانا کہ ہم ہیں کون, یعنی مسئلہ پوچھ لو لیکن ہمارا ذکر نہ کرنا, نام نہ لینا. چنانچہ حضرت بلال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے اور آپ سے اس مسئلے کے بارے میں دریافت فرمایا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ وہ دو عورتیں کون ہیں. حضرت بلال نے کہا ایک انصاری عورت ہے اور دوسری زینب ہے. یعنی اگرچہ انہوں نے کہا تھا کہ مت بتانا, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پوچھا تو آپ کا پوچھنا اور آپ کا حکم جو تھا وہ ان کے حکم پر حاوی ہو گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون سی زینب ہے, یعنی صرف زینب تو نہیں ہے کون. اس نے کہا کہ عبداللہ بن مسعود کی بیوی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کو دگنا ثواب ملے گا, یعنی نہ صرف یہ کہ صدقہ قبول ہوگا بلکہ ایک گنا نہیں دو گنا ثواب پائیں گی اگر باہر دینے کی بجائے اپنے شوہر ہی کو دیتی رہیں. تو یہاں سے علماء یہ مسئلہ بھی نکالتے ہیں کہ بیوی کے پاس اگر مال زائد ہو تو وہ اپنے شوہر کو زکات میں سے بھی دے سکتی ہے اگر وہ ضرورت مند ہو. دگنا ثواب کس چیز کا, ایک قرابت کا اور دوسرا صدقہ کرنے کا. اور یہاں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ کسی عورت کا نام پوچھنا یا اس کے بارے میں جاننا یہ کوئی گناہ کے کاموں میں سے نہیں. اگر ایسی معیوب بات ہوتی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تفصیل سے نہ پوچھتے کہ کون سی زینب, یہ کس کا مسئلہ, اور خاص طور پر جب ضرورت ہو اس بات کے پوچھنے کی کہ وہ ہے کون, تاکہ جواب صحیح طور پر دیا جا سکے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہو سکتا ہے کہ اپنے صحابہ کرام کے حالات کو جانتے ہوں اور اس حساب سے مزید تحقیق کر کے صحیح جواب دینا چاہتے ہوں, تو اس میں حرج نہیں ہے. حضرت ابو سفیان ایک لمبی حدیث میں جو ہرقل کے واقعے پر مشتمل ہے روایت کرتے ہیں کہ ہرقل نے ابو سفیان سے پوچھا کہ وہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تم کو کس بات کا حکم دیتا ہے. ابو سفیان کہتے ہیں کہ میں نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ, اور جو باتیں تمہارے آبا و اجداد کہتے ہیں انہیں چھوڑ دو, یعنی پرانے زمانے کی تقلید نہ کرو, اور وہ ہمیں نماز ادا کرنے, سچ بولنے, پاک دامنی اور صلہ رحمی کرنے کا حکم دیتے ہیں. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی بالکل ابتدا میں لوگوں کو جو تعلیمات دی, جو آداب سکھائے, اس میں نماز کے بعد اور اللہ کی اوپر ایمان لانے کے بعد سچ بولنا, پاک دامنی اختیار کرنا اور صلہ رحمی کرنا جو ہے وہ اس کی بڑی بڑی خصوصیات ہیں. اگلی حدیث ہے حضرت ابو ذر سے. ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم جلد ہی ایک ایسی زمین کو فتح کرو گے جس میں قیراط کا عام چرچا ہوگا. قیراط کیرٹ یہ جو ہوتے ہیں نا کہ سونے کو ناپنے کے جو. ایک اور روایت میں ہے کہ تم جلد ہی مصر کو فتح کرو گے, اور وہ ایسی زمین ہے جس میں قیراط کا زیادہ استعمال ہوتا ہے, پس تم اس زمین کے باشندوں کے ساتھ اچھے سلوک سے پیش آنا, اس لیے کہ ان کے ساتھ ہمارا ایک معاہدہ بھی ہے اور ایک رشتہ داری بھی ہے. اور ایک اور روایت میں ہے کہ جب تم مصر میں فاتحانہ انداز میں داخل ہو تو اس کے باشندوں کے ساتھ احسان کرو, اس لیے کہ ان کے ساتھ ہمارا معاہدہ بھی ہے اور رشتہ داری بھی ہے. یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کے ساتھ معاہدہ ہے اور وہ ہمارے سسرال میں سے ہیں. علماء یہ بیان کرتے ہیں کہ اہل مصر کے ساتھ رشتہ داری یہ تھی کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام پیغمبر کی والدہ حضرت ہاجرہ ان میں سے تھی. یعنی آپ دیکھیں کہ رشتہ داری جاتی کہاں ہے, کئی ہزار سال پیچھے جاتی ہے. اور سسرال کا رشتہ یوں تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے حضرت ابراہیم کی والدہ حضرت ماریہ مصر سے تھی. حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ جب یہ آیت نازل ہوئی کہ آپ اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کو بلایا, چنانچہ وہ سب اکٹھے ہو گئے. آپ نے عمومی انداز میں اور خاص خاص قبیلوں کا نام لے کر فرمایا کہ اے بنو عبد الشمس, اے بنو کعب بن لؤی, اپنے آپ کو آگ سے بچاؤ,
اے مرہ بن کعب کی اولاد اپنے آپ کو آگ سے بچاؤ، اے عبد مناف کی اولاد اپنے جانوں کو دوزخ سے بچاؤ، اے ہاشم کی اولاد اپنے آپ کو جہنم سے محفوظ کرو، اے عبد المطلب کی اولاد اپنے آپ کو دوزخ سے بچاؤ، اے فاطمہ تو اپنے آپ کو دوزخ سے بچا لے، اس لیے کہ میں تمہارے لیے اللہ سے کچھ بھی کرنے کا مالک نہیں ہوں. ہاں یہ ضرور ہے کہ تمہارے ساتھ رشتہ داری ہے، لہذا میں رشتہ داری کے لحاظ سے صلہ رحمی کروں گا، اور اسی صلہ رحمی کے تحت میں تم سب کو دین کی طرف بلا رہا ہوں کہ اپنے لیے کچھ کر لو. حضرت عبداللہ ابو عبداللہ بن عمر بن العاص سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے واضح الفاظ میں بغیر کسی اخفاء کے، یعنی بغیر کچھ چھپائے یا خاموشی یعنی آہستہ آواز کے سنا، آپ فرماتے تھے کہ فلاں قبیلے کی اولاد میری قریبی نہیں ہے، میرا دوست اور قریبی اللہ ہے اور نیک ایماندار ہیں، لیکن ان کے ساتھ قرابت داری ہے تو میں اس کو صلہ رحمی کے ساتھ تر و تازہ رکھوں گا. یعنی میرے اصل دوست تو وہ ہیں جو دین کے دوست ہیں، لیکن جن کے ساتھ خون کا رشتہ ہے ان کے حق میں نبھاتا رہوں گا. حضرت خالد بن زید انصاری بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی نے عرض کیا، یا رسول اللہ مجھے ایسا عمل بتا دیجئے جو مجھے جنت میں لے جائے اور جہنم سے دور کر دے. اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ، اور نماز قائم کرو، اور زکوٰۃ ادا کرو، اور صلہ رحمی کرو. یہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ جو شخص جنت میں جانا چاہتا ہے اور جہنم سے بچنا چاہتا ہے وہ کیا کرے؟ اللہ کی عبادت، شرک سے پرہیز، نماز اور زکوٰۃ کے بعد رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک. اگلی حدیث ہے، حضرت سلمان بن عامر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی شخص روزہ افطار کرے تو وہ کھجور سے افطار کرے، اس لیے کہ اس میں برکت ہے، لیکن اگر کھجور میسر نہ ہو تو پانی سے افطار کرے، اس لیے کہ پانی پاکیزہ چیز ہے. اور فرمایا، مسکین پر صدقہ کرنا صرف صدقہ ہے، اور رشتہ دار پر صدقہ کرنا دگنا اجر ہے، ایک صدقہ اور دوسرا صلہ رحمی. اور حقیقت بھی یہ ہے کہ اگر سب لوگ صرف اپنے اپنے رشتہ داروں کا لحاظ اور خیال اور ضروریات کا پاس رکھیں تو شاید معاشرے میں کوئی بھی محتاج نظر نہ آئے. حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے، اس نے بیان کیا کہ میرے نکاح میں ایک عورت تھی اور میں اس کو محبوب سمجھتا تھا، لیکن حضرت عمر اس کو مکروہ جانتے تھے، تو میرے باپ نے مجھے حکم دیا کہ اس کو طلاق دے دو، میں نے انکار کیا. چنانچہ حضرت عمر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گئے، آپ کے سامنے اس عورت کا ذکر کیا. اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا کہ تم اس کو طلاق دے دو. یہ حدیث ترمذی کی ہے، اور کہا گیا کہ یہ حدیث حسن صحیح ہے، یعنی صحیح کے اعلیٰ درجے پر نہیں لیکن صحیح سے کم درجے پر، یعنی حسن ہے. یہاں عموماً اس سے لوگ بہت غلط مطلب لیتے ہیں، اور یہ دلیل لیتے ہیں کہ اگر والدین کی بیوی کے بارے میں کسی بھی بیٹے کو کسی طلاق دے تو وہ دینی چاہیے تھی کہ حضرت عمر نے ایسا کیا. اس کی تفصیل اور ڈیٹیل میں جائے بغیر کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اپنے بیٹے سے یہ مطالبہ کیا، اس کی وجہ یہ تھی کہ تاریخ میں کچھ یوں آتا ہے کہ یہ جس عورت سے ان کا تعلق تھا یا جن سے نکاح کیا ہوا تھا، اس کی وجہ سے وہ کچھ دین سے دور ہوتے جا رہے تھے. اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں، جیسے نمازوں میں غفلت اور سستی یا دیر یا یعنی اس قسم کی مشکل میں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ جس طرح کے والدین ہوتے ہیں اسی طرح کے ان کے معیار ہوتے ہیں. اگر ایک والد خود بہت نیک ہے اور نیکی اور تقویٰ کے اعلیٰ مقام پر ہے تو لازماً اس کی خواہش یہ ہوگی کہ اس کی اولاد بھی ایسے ہی ہو. اور حضرت عبداللہ بن عمر، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ کے بعد ان صحابہ کرام میں سے ہیں کہ جنہوں نے بے شمار احادیث روایت کی، اور وہ اپنے بچے کے مستقبل کے لیے دیکھتے ہوں گے کہ اگر اس کے ساتھ یہ عورت رہی تو یہ دین میں بہت پیچھے چلا جائے گا، یہ امت مسلمہ کو جو اس سے فائدہ ہو سکتا ہے وہ نہیں ہوگا. لہذا انہوں نے ان سے یہ مطالبہ کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے والد کے جذبات کے احساس کرتے ہوئے عبداللہ بن عمر کو پھر سمجھایا کہ اگر والد ایسا کہتے ہیں تو تم ایسا کر لو. لیکن یہ ایک ان کی ذاتی مثال ہے، یہاں پر کوئی حکم نہیں دیا گیا، اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کو آئندہ نسلوں کو یہ حکم دیا کہ تم میں سے جو والد یا والدہ اپنے بچے کو کہے کہ بیوی کو طلاق دو تو اسے دینی چاہیے. یہ کوئی فرض کے درجے میں نہیں آتا، یہ صرف ایک مثال آتی ہے جس میں اس بات کا اظہار ہے
کہ والدین کے جذبات کا احساس کرنا جو ہے وہ صحابہ کرام میں کیسا کس درجے تک پایا جاتا تھا. وعن ابي الدرداء رضي الله عنه ان رجلا اتاه فقال ان لامرأة وان امي تأمرني بطلاقها, فقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الوالد اوسط ابواب الجنة فان شئت فادع ذلك الباب او احفظه. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. حضرت ابو الدرداء رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے کہ ان کے پاس ایک آدمی آیا اور ان سے عرض کیا کہ میری ایک بیوی ہے, میری ماں مجھے اسے طلاق دینے کا حکم دیتی ہے, میں کیا کروں؟ حضرت ابو الدرداء نے فرمایا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ والد جنت کے دروازوں میں سے بہترین دروازہ ہے, بس اگر تو چاہے تو اس دروازے کو ضائع کر دے یا اس کی حفاظت کر. یہاں ایک شخص اپنا مسئلہ لے کر آتا ہے اور مسئلہ کیا ہے کہ اس کی والدہ اسے یہ حکم دیتی ہے کہ وہ اپنی بیوی کو طلاق دے دے. تو ابو الدرداء اسے جواب میں یہ بتاتے ہیں کہ والد جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے اور بہترین دروازہ ہے, یعنی والدین کی اطاعت کے ذریعے انسان جنت میں پہنچ سکتا ہے. اگر ماں ایسا کرنے کو کہتی ہے تو کر لو. اب یہاں ایک بات یاد رکھیے کہ اس حدیث میں صرف سچویشن کا یا اس معاملے کا ایک پہلو بتایا گیا ہے, پورا واقعہ نہیں بتایا گیا کہ اصل مسئلہ کیا تھا, اس خاتون کا قصور کیا تھا, والدہ کا کہنا کس بنا پر تھا. ہو سکتا ہے کہ یہ حدیث سن کر آپ تھوڑا پریشان ہوئے ہوں اور یہ سمجھ رہے ہوں کہ ایک عورت پر یہ تو بہت بڑے ظلم کی بات ہے کہ اسے صرف اس بنا پر طلاق ہو جائے کہ اس کی ساس اس کو پسند نہیں کرتی. لیکن یہ یاد رکھیے کہ اس حدیث میں اس مسئلے کی پوری تفصیل بیان نہیں ہوئی کہ وہ خاتون کس بنا پر طلاق کے لیے کہہ رہی ہیں, اور جس کی طلاق کی بات ہو رہی ہے ان خاتون کے اندر کون سا ایسا مسئلہ ہے یا کون سی ایسی اخلاقی برائی یا خرابی ہے. تو بات یہ ہے کہ مسئلے کے صرف ایک پہلو کو دیکھ کر پریشان ہونا درست نہیں. اصل بات یہ ہے کہ اسلام کسی پر بھی ظلم سے روکتا ہے. حضرت ابو الدرداء نے اگر ایک مشورہ ان کو دیا تو سارے واقعہ یا قصہ سننے کے بعد ہی دیا ہوگا, اور اگر حضرت ابو الدرداء کے جواب میں آپ سمجھتے ہیں کہ عدل نہیں تو یہ حضرت ابو الدرداء کا پھر اپنا ایک اجتہاد ہو سکتا ہے کہ انہوں نے ایک خاص سچویشن یا ایک خاص معاملے پر اپنی رائے کا اظہار کیا اور اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کو کوٹ کیا. یہ دونوں باتیں اپنی اپنی جگہ مختلف ہیں, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اپنی جگہ برحق ہے, درست ہے, سچ ہے, اور واقعی والدین جو ہیں وہ جنت کے دروازوں میں سے سب سے بہترین دروازہ, یعنی سب سے بہترین نیک عمل جس کے ذریعے انسان جنت میں داخل ہو سکتا ہے وہ والدین کے ساتھ احسان ہے. لیکن دوسری طرف جب تک انسان کو یہ معلوم نہ ہو کہ طلاق کس وجہ سے دی جا رہی ہے تو بلا وجہ کسی عورت کے ساتھ ایسا کرنے کا اسلام حکم نہیں دیتا. ایک اور حدیث یہ بھی ہمیں پتہ چلتی ہے کہ حلال چیزوں میں سب سے زیادہ ناپسندیدہ چیز جو ہے اللہ کے نزدیک وہ طلاق ہے. لہذا ایک خاص موقع پر اگر کسی کو ایسا مشورہ دیا جائے تو ہو سکتا ہے کہ اس مشورے میں ہی اس کے لیے بھلائی ہو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ باب جنت کے دروازے میں بہترین دروازہ ہے, بس اگر تم چاہو تو اس دروازے کو ضائع کر دو یا اس کو بچا لو, یعنی اس کی اطاعت جو ہے وہ انسان کو جنت میں لے جانے والی ہے اور نافرمانی جنت سے دور کرنے والی. حضرت براء بن عازب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خالہ ماں کے مرتبے میں ہے, یعنی اس کا درجہ ماں کے برابر ہے. اس بات میں کثرت کے ساتھ حدیثیں صحیح بخاری میں موجود ہیں اور معروف و مشہور ہیں. ان حدیثوں میں سے اصحاب الغار کی حدیث اور جرائج راہب کی حدیث پہلے گزر چکی ہیں, اور صحیح بخاری کی چند مشہور حدیثوں کو بطور اختصار کے حذف کر دیا ہے. ان حدیثوں میں زیادہ اہمیت کی حامل عمر بن امبسہ کی حدیث ہے جو بہت طویل ہے اور اسلام کے قواعد اور آداب کے لحاظ سے بہت سے جملوں پر مشتمل ہے. ان قریب میں اس کو باب الرجاء میں مکمل طور پر ذکر کروں گا. انشاءاللہ اس حدیث میں عمر بن امبسہ نے بیان کیا کہ نبوت کے ابتدائی دنوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مکہ میں حاضر ہوا, میں نے آپ سے عرض کیا آپ کون ہیں, آپ نے فرمایا نبی ہوں. میں نے پوچھا نبی کون ہوتا ہے,
آپ نے فرمایا اللہ نے مجھے پیغمبر بنا کر بھیجا ہے. میں نے عرض کیا کیا چیز دے کر آپ کو مبعوث فرمایا ہے؟ آپ نے فرمایا اللہ پاک نے مجھے بھیجا ہے کہ صلہ رحمی کی جائے, بتوں کو توڑا جائے اور اللہ کو ایک سمجھا جائے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورد نفسہ وزنت عرشہ ومداد کلماتہ سبحان اللہ العظیم. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. يا رب العالمين جو کچھ ہم نے پڑھا ہے اس میں اگر کوئی بات غلط ہو گئی ہو تو ہمارے علم کی اصلاح کر دے, ہمیں معاف کر دے, ہمیں اس کے بہترین پہلو پر عمل کی توفیق عطا فرما, ہمیں اپنے سے قریب کر لے, اپنی محبت عطا کر, اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور شفاعت نصیب فرما. یا رب العالمین تو ہمیں اپنے قریب کر لے, اپنی رحمت سے ڈھانپ لے, ہمیں صلح رحمی کرنے والا بنا اور ہمیں وہ حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما جو ہم اب تک نہ کر سکے. یا اللہ تو ہمارے لیے اس رستے کو آسان کر دے اور ہمیں ایسے کام کرنے کی توفیق دے جس میں اس معاشرے کے اندر بھی خوشحالی اور تیرے قریب ہونے کے مواقع زیادہ سے زیادہ ہو سکیں. ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين الهي امين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله.